बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MGH स्टूडियो के साथ जुड़े रहने का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MGH स्टूडियो अपने होस्ट मोहम्मद जमाल के साथ। 16 जनवरी 2019 बरोज़ बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। मक्का मुकरमा के फ्लैट से गड़ी सड़ी लाश बरामद। मुकद्दस शहर के अल उतैबिया मोहल्ले के एक फ्लैट से एक खातून की लाश बरामद हुई है। तफसीलात के मुताबिक जरोल पुलिस ने इतला दी कि मकामी शहरी ने रिपोर्ट की थी कि उसकी इमारत के एक फ्लैट से शदीद बदबू फूट रही है। फौरी तौर पर वहां पुलिस भेज दी गई। फ्लैट खोला गया जहां एक खातून की लाश पड़ी हुई थी जो कि गल सड़ गई थी। अभी तक पता नहीं चल सका कि मौत तबई थी या इसमें किसी वारदात का दखल है। ताइफ 3 हफ्ते से पानी उबल रहा है। ताइफ की सबसे अहम और बड़ी सड़क पर 3 हफ्ते से नामालूम सबब से पानी उबल रहा है। वादिये वज रोड पर गंदे पानी के ढक्कन के दहाने से पानी बराबर निकल रहा है। मुतलका इदारे अभी तक इसका सबब दरियाफ्त नहीं कर पाए। पूरे इलाके में बदबू फैली हुई है। गाड़ियां गंदा पानी उछालते हुए गुजर रही हैं। मकामी शहरियों ने शिकवा किया कि यहाँ न सिर्फ ये कि बदबू नाकाबिले बर्दाश्त हो गई है, कीड़े मकोड़े भी कसीर तादाद में नजर आने लगे हैं। 3 हफ्ते तक मसला हल न करना ताज्जुब अंगेज है। सड़क का तारकोल भी उखड़ने लगा है। गैर मयारी अशिया फरोख्त करने पर सजा। सऊदी वजारत तिजारत और सरमायाकारी ने गैर मयारी अशिया फरोख्त करने, तिजारती मालूमात चस्पा न करने और खुशबियात में इंसानी फजलाजात शामिल करने पर सऊदी ताजर आमर बिन मबहूत अल सईरी और यमनी शहरी अब्दुल्ला मसबई के खिलाफ अदालती फैसला नाफज कर दिया। तफसीलात के मुताबिक सऊदी शहरी आमर और यमनी शहरी अब्दुल्ला ने गैर मयारी अशिया फरोख्त की थी। आमर हाल में गैर कानूनी गोदाम काये हुए था जिसमें खुशबियात की पैकिंग की जाती थी। हाल में फौजदारी की अदालत ने इल्जाम साबित हो जाने पर दोनों पर जुर्माना, यमनी को 2 माह कैद, सऊदी अरब से डीपोर्ट और आइंदा के लिए ब्लैक लिस्ट करने की सजा सुनाई थी, जबकि दोनों के खर्च पर 2 मकामी अखबारात में तशहीर का भी हुक्म दिया था। घरेलू तशद्दुद का शिकवा। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूटर शेख सऊद अल माजब ने घरेलू तशद्दुद का शिकवा करने वाली लड़की के दावे की हकीकत दरियाफ्त करने का हुक्म जारी कर दिया। सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप गर्दिश कर रहा है जिसमें एक लड़की ने शिकायत की है कि उसके वालिद उस पर तशद्दुद कर रहे हैं। लड़की को बाप के घर की खिड़की से फरार होते हुए दिखाया गया है। पाकिस्तानी का हमवतन कातिल गिरफ्तार। बाखबर जराए ने बताया कि चंद हफ्ते पहले अफीफ कमिश्तरी में पाकिस्तानी ड्राइवर के कत्ल के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी पुलिस कत्ल की वारदात के बाद से मुलजिम की तलाश में सरगर्दां थी। बाखबर जराए का कहना है अफीफ पुलिस और रियाज पुलिस ने एक दूसरे से इतलात का तबादला करके एक पाकिस्तानी शहरी को तलाश करना शुरू किया था। उसी पर कत्ल का शुबा था। रियाज के एक मोहल्ले से उसको गिरफ्तार कर लिया गया। 2040 तक तेल की तलब में इजाफा। तेल अमूर के माहिर डॉक्टर माजिद अल मुनीफ ने तवक्को जाहिर की कि 2040 तक सऊदी पेट्रोल की तलब में मुसलसल इजाफा होगा। सऊदी अरब से रोजाना 11 से 12 मिलियन बैरल तेल तलब किया जाएगा। 90% तेल पैदावार पेट्रोकेमिकल, तिजारती, फिजाई और समुद्री ट्रांसपोर्ट पर खर्च होगी। ये ऐसे शोबे हैं जिनके पास तेल का कोई मुतबादल नहीं। अल मुनीफ ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां कुल गाड़ियों का 1% होगी। दुनिया भर में फिल वक्त 1 अरब गाड़ियां चल रही हैं। 21वीं सदी तक पेट्रोल हमारे यहाँ बाकी रहेगा। उन्होंने अपनी बात खत्म करते हुए कहा कि पूरी दुनिया में तेल का आखिरी बैरल सऊदी अरब से ही निकलेगा। दहशतगर्दों का सुप्रीम कोर्ट से इस्तगासा। सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने दहशतगर्दी और उसकी फंडिंग के जराइम पर ज़ीरी और अपील कोर्ट के फैसलों के खिलाफ सजा याफ्तगान के एतराजात कबूल करना शुरू कर दिए।
وزیر انصاف شیخ ڈاکٹر ولید السمانی نے عدالتوں کو تحریری طور پر ہدایت جاری کی تھی کہ اگر کسی شخص کے خلاف دہشت گردی اور اس کی فنڈنگ کے جرائم یا قتل یا کسی عضو کے تلف کرنے پر سزا ہو گئی ہو، اپیل کورٹ نے اس کی تائید کر دی ہو، ایسے تمام سزا یافتہ قیدی سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، اپنے اعتراضات ریکارڈ کرا سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں اب تک 4 مقدمات پیش ہو چکے ہیں۔ کنگ عبدالعزیز باز میلہ۔ سعودی باز کلب نے اعلان کیا ہے کہ کنگ عبدالعزیز باز میلہ 25 جنوری کو شروع کیا جائے گا، 3 فروری تک جاری رہے گا۔ یہ اپنی نوعیت کا سب سے بڑا اور عظیم الشان پروگرام ہوگا۔ اس میں ایک طرف تو باز کے سعودی محبین شریک ہوں گے، دوسری جانب خلیج عرب اور دنیا بھر سے باز کے شائقین ریاض آئیں گے۔ اس موقع پر مختلف مقابلے بھی ہوں گے۔ سعودی عجائب گھر سعودی عرب اور خلیج میں باز کی تاریخ جدید ترین وسائل کے ذریعے پیش کرے گا۔ شادی کے ہوشربا اخراجات سے بربادی۔ ایوان شاہی کے مشیر اور رکن علماء بورڈ شیخ عبداللہ المنی نے کہا کہ شادی کے بے جا اخراجات ہی دنیا بھر میں بربادی کا اصل سبب ہیں۔ انہوں نے شادی کے اخراجات کے سنگین خطرات سے خبردار کرتے ہوئے توجہ دلائی کہ ہزاروں لڑکیاں اور لڑکے اسی وجہ سے شادی سے بھاگنے لگے ہیں۔ یہ انحراف کا بہت بڑا سبب اور دنیا بھر میں بربادی کا بڑا محرک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے، اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ حرکتوں پر اللہ ہمارا حساب لے گا۔ شادی میں زیادہ سے زیادہ آسانی باعث خیر و برکت بنتی ہے۔ ایسی شادی جس میں فضول خرچی ہو، اس کی ناکامی کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ دعوتی کاوشوں پر دستاویزی فلم۔ وزارت اسلامی امور نے اسلامی دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں سعودی عرب کی کاوشوں پر دستاویزی فلم جاری کر دی۔ اس میں بانی مملکت شاہ عبدالعزیز کے عہد سے لے کر خادم حرمین شریفین شاہ سلمان کے دور تک دعوتی اور تبلیغی کوششوں کو اجاگر کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق دستاویزی فلم سعودی عرب میں دعوی سینٹرز کے پہلے فورم کے موقع پر جاری کی گئی۔ دہشت گردی کے فیصلوں پر اعتراضات کی اجازت۔ وزیر انصاف و سربراہ اعلیٰ عدالتی کونسل شیخ ڈاکٹر ولید السمانی نے ہدایت جاری کی کہ سپریم کورٹ دہشت گردی کے جرائم پر فوجداری اور اپیل کورٹ کے سزا یافتگان کے مقدمات کی سماعت کر سکتی ہے۔ وزارت انصاف نے پیر کو یہ اطلاع دیتے ہوئے تاکید کی کہ دہشت گردی اور اس کی فنڈنگ کے جرائم یا قصاص یا جسم کے کسی حصے کو تلف کرنے سے متعلق فوجداری عدالتوں کے فیصلوں کے خلاف سپریم کورٹ سزا یافتگان کے اعتراضات سن سکتی ہے، البتہ 28 ربیع الاول 1440 ہجری سے پہلے کے کسی بھی فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکے گا۔ فوجداری کی عدالتوں نے گزشتہ سال 1,80,000 فیصلے صادر کیے۔ اسلامی امور کی 13 شاخیں نائب وزیر کے حوالے۔ وزیر اسلامی امور و دعوت و رہنمائی ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے متعدد شاخوں اور اداروں کو نائب وزیر ڈاکٹر یوسف بن محمد بن سعید کے دائرہ اختیار میں دے دیا۔ وزارت کی 13 شاخیں مطبوعات اور علمی تحقیقات کا ادارہ بھی انہی کے ماتحت ہوگا۔ ریاض میں پہلی کاربن پائپ فیکٹری۔ سعودی انڈسٹریل سٹیز اتھارٹی نے ٹیکنالوجی کمپنی کے ساتھ سعودی عرب میں کاربن پائپ فیکٹری قائم کرنے کا معاہدہ کر لیا۔ یہ سعودی عرب میں اپنی نوعیت کی پہلی فیکٹری ہوگی جسے ریاض انڈسٹریل سٹی 3 میں قائم کیا جائے گا۔ ابہا میں شیشے کے 17 قہوہ خانے بند۔ اسیر میونسپلٹی نے ابہا شہر میں شیشے کے 17 قہوہ خانے بند کر دیے۔ وزارت بلدیات و دیہی امور کی جانب سے جاری کردہ حفظان صحت ضوابط کی پابندی نہیں کر رہے تھے۔ تفصیلات کے مطابق قہوہ خانوں کے کارکنان کے پاس ہیلتھ سرٹیفکیٹ نہیں تھے، ورک پرمٹ زائد المیعاد ہو گئے تھے، صفائی ستھرائی کے انتظامات نہیں تھے۔ اسیر کے میئر ڈاکٹر ولید الحمیدی نے کہا تھا کہ ایسے تمام قہوہ خانے بند کر دیے جائیں جہاں صفائی ستھرائی کا اہتمام نہ ہو اور ان کی شکل و صورت مقررہ طریقے کے مطابق نہ ہو۔ قرآن و سنت کا مقابلہ۔ طائف میں قرآن اور احادیث نبویہ حفظ کرنے کا مقابلہ منعقد کیا گیا۔ اس میں تحفیظ قرآن کے پرائمری اور مڈل سکول کے طلباء شریک ہوئے۔ اول آنے والے طلباء کو انعامات سے نوازا گیا۔ دمشق میں سعودی سفارت خانہ کھولنے کی تردید۔ سعودی عرب نے بتایا کہ دمشق میں سعودی سفارت خانہ کھولنے کا کوئی پروگرام نہیں۔ دفتر خارجہ کے عہدیدار نے ان اطلاعات کی تردید کر دی جن میں دعویٰ کیا گیا کہ سعودی عرب شامی دارالحکومت دمشق میں اپنا سفارت خانہ کھولنے والا ہے۔
یہ بیان سعودی وزیر خارجہ ڈاکٹر ابراہیم الاساف سے منسوب کیا گیا تھا۔ دفتر خارجہ نے بتایا کہ الاساف نے ایسا کوئی بیان جاری نہیں کیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے اسے لائک ضرور کیجیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں، آپ ہمارے چینل MJH اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔